رمضان والعشر الاواخر، اگرچہ رمضان سارا ہی عبادت کا مہینہ ہے، مگر اس کے آخری عشرے کی عبادات کی خاص فضیلت بیان ہوئی ہے۔ رمضان کے آخری 10 دنوں میں اپنے اہل و عیال کو عبادت کے لیے خصوصی ترغیب دلانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد مئزره واحیا لیلہ وایقظ اہلہ۔ جب رمضان کا آخری عشرہ شروع ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے، راتوں کو جاگتے اور اپنے اہل خانہ کو بھی جگاتے، یعنی صرف خود ہی نہیں جاگتے تھے، گھر والوں کو بھی جگاتے تھے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ایک اجتماعی عبادت ہے جس میں سب لوگ مل کے عبادت کرتے ہیں، اور رات کی عبادت ہے۔ آج کی یوتھ کو رات کے وقت جاگنا بہت پسند ہے، ایسا ہی ہے نا؟ بہت سے بچے دن کو سونا پسند کرتے ہیں اور رات کو جاگنا، ایسا کیوں؟ رات کو کیوں جاگتے ہیں؟ آپ میں سے کس کس کو رات کو جاگنا پسند ہے؟ کیوں رات کو کیوں جاگتے ہیں؟ سکون ہوتا ہے، اس سکون میں ہم کرتے کیا ہیں؟ تو اس سکون سے کیا فائدہ اٹھاتے ہیں؟ جو مرضی کا کام ہوتا ہے، جو وہ ہم سب کے سامنے نہیں کر سکتے، اور یعنی اکیلے ہو جاتے ہیں نا، باقی گھر والے تو سو رہے ہوتے ہیں، اور پھر ہم انجوائے کرتے ہیں اپنے آپ کو اور اپنے کاموں کو اور اپنی پسند کی چیزوں کو۔ تو مومن کے لیے سب سے زیادہ پسندیدہ چیز کیا ہونی چاہیے؟ اللہ کی عبادت۔ تو اس کے لیے بھی دن کے مقابلے میں رات کا وقت رکھا گیا ہے۔ ٹھیک، سارا سال تو ہم عشاء اور فجر کی نماز اگر پڑھ لیں تو وہ بھی بہت اچھا ہے، تہجد جس کو نصیب ہو جائے وہ تو بہت ہی خوش قسمت ہے، لیکن رمضان کی راتوں میں تو قیام لازم ہے، اور پھر آخری عشرے میں تو جتنا زیادہ جاگ سکیں۔ تو جس کو شوق ہے جاگنے کا، اس کے لیے تو بہت اچھے دن آ رہے ہیں، ان کے لیے جاگنا تو کچھ مشکل ہی نہیں۔ لیکن اس جاگنے میں ہم نے گپ شپ اور باتیں اور ادھر ادھر یا نیٹ پہ بیٹھ کے وقت نہیں گزارنا، بلکہ اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ ایک اور روایت میں حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجتہد فی العشر الاواخر ما لا یجتہد فی غیرہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں کی نسبت آخری عشرے میں خوب محنت اور کوشش کرتے۔ عربی کے الفاظ کہتے ہیں ما لا یجتہد فی غیرہ، جتنا کبھی آپ کسی اور وقت میں کرتے نہیں تھے، یعنی ایسی کوشش اور محنت اور ایسی عبادت کسی اور وقت میں نہیں ہوتی تھی۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ہم نے اس کے لیے خاص طور پر پلاننگ کرنی اور زیادہ سے زیادہ اس وقت کو اچھی طرح گزارنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ اور حضرت علی کا دروازہ بھی کھٹکھٹاتے اور فرماتے، الا تقومانی فتصلیانی، کیا تم دونوں نہیں اٹھو گے، نماز نہیں پڑھو گے؟ آپ آخری عشرے میں ہر رات مغرب اور عشاء کے درمیان غسل فرما کر خوشبو لگاتے تاکہ عبادات کے لیے تازہ دم ہو جائے۔ کس وقت؟ یعنی افطار وغیرہ کر کے، کھانا کھا کر اور تراویح پڑھنے سے پہلے کے وقفے میں، تاکہ پوری طرح فریش ہو جائے۔ تو ایون اگر آپ نے پراپر غسل صبح کے وقت لیا ہوا بھی ہو، تو اس سنت کو پورا کرنے کے لیے چند مگے پانی کے اپنے اوپر ڈال لیں تاکہ رات آپ کی اور زیادہ فریش گزرے، اچھی گزرے۔ اب اس میں یہ کہ کرنا کیا ہے، رات کو جاگ کر کرنا کیا ہے، اس کی لسٹ بنا لیں۔ مثلا پہلے آپ قیام کریں گے تراویح کا، پھر اس کے بعد آپ کچھ اذکار کر سکتے ہیں، تلاوت کر سکتے ہیں، کوئی درس و تدریس کر سکتے ہیں اگر کٹھے گھر میں کچھ لوگ ہیں، کچھ سیکھ سکھا سکتے ہیں، پھر اس کے بعد بیچ میں چائے بھی پی سکتے ہیں تاکہ جاگ سکیں۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ پھر دوبارہ قیام کریں، اور پھر فجر پڑھ کے پھر کیا کریں، پھر آرام کریں۔ ان راتوں میں لمبی دعائیں بھی مانگیں، ٹھیک ہے، کیونکہ دعاؤں کی قبولیت ہوتی، اسی میں تاک رات ہے، اسی میں جبریل اور فرشتے اترتے ہیں اور سب کو دیکھتے ہیں کہ کون کون عبادت کر رہا ہے، اور جو عبادت کر رہا ہے اس کو بخش دیا جاتا ہے۔ تو دعائیں جو ہیں، اب ماشاءاللہ کافی آپ کے پاس کلیکشن ہو گئی ہے، ان دعاؤں کے علاوہ آپ کی پرسنل دعائیں، آپ زندگی میں کیا بننا چاہتے ہیں، آپ اپنی آخرت کیسے چاہتے ہیں، آپ اپنے ماں باپ کے لیے کیا چاہتے ہیں، بہن بھائیوں کے لیے کیا چاہتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے کیا چاہتے ہیں، امت مسلمہ کے لیے کیا چاہتے ہیں، اپنے ملک کے لیے کیا چاہتے ہیں، یعنی اپنی ذات سے شروع کر کے پوری دنیا تک آپ کا دل کیا چاہتا ہے کہ کیا ہو، تو اس سے متعلق آپ خوب خوب دعائیں کریں۔ ٹھیک ہے، اس کو اگر لکھ لیں، میں نے ایک چھوٹی سی ڈائری بنائی ہوئی ہے، تو اس میں جب مجھے کوئی دعا یاد آتی ہے، جب میرے اندر کوئی طلب پیدا ہوتی ہے، تو اس میں لکھ لیتی ہوں کہ اللہ مجھے یہ عطا کر۔ کیونکہ جب
قبولیت کی راتیں یا اوقات ہوتے ہیں تو پھر میں اس کو دیکھ بھی لیتی ہوں کہ کہیں کوئی چیز بھول تو نہیں گئی، تو اس طرح آسانی ہو جاتی. یا حج عمرے وغیرہ پہ جاتے ہیں تو اس میں بھی پھر وہاں جا کر بہت زیادہ ذہن پہ زور نہیں ڈالنا پڑتا، سوچنا نہیں پڑتا کہ کون کون سی دعائیں مانگنی، وہ سب ساتھ ہی لکھی بھی ہوتی ہیں. ٹھیک، اور پھر میں چیک بھی کرتی رہتی ہوں کہ کون کون سی دعائیں میری پوری ہو گئی، تو الحمدللہ کافی ہو بھی گئی ہیں.